کے نوجوانوں کو، بچوں کو جن کو اتلام اور جریان کی شکایت ہے۔ دھنیا خشک 6 گرام اور 6 گرام مصری کوزہ ملا لیجئے۔ یہ ایک ٹائم کی خوراک آپ کو بتا رہا ہوں، آپ صبح اور شام کو لیجئے، پانی کے ساتھ لیجئے۔ اس سے اتلام بھی ٹھیک ہوگا، جریان بھی ختم ہوگا۔ ایسے افراد جن کی دل کی دھڑکن تیز ہے، دل کی دھڑکن کو کم کرنے کے لیے، پیلپیٹیشن کے لیے بھی بہت ہی مفید نسخہ ہے، ٹوٹکا ہے اور مجرب ہے۔